अस्सलामुअलैकुम। आज की मेरी ये वीडियो किसी की ज़िंदगी पर बीती एक सच्ची और सबक आमोज़ कहानी है। इससे पहले मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। अब आप मुझे ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए सुनते हैं कहानी जिस पर बीती है उसी की ज़ुबानी। मेरा नाम नादिया है। मैं आप लोगों से अपनी ज़िंदगी के कुछ लम्हात शेयर करना चाहती हूँ जिनको मैं आज तक भुला नहीं सकी हूँ। हो सकता है कोई मेरी कहानी सुनकर उससे सबक हासिल करे। ये उन दिनों की बात है जब मैं एक मुकामी कॉलेज में प्री मेडिकल की तालिबा थी। उस वक्त मेरी उम्र 17 बरस थी। उस वक्त मैं एक मशहूर प्रोफेसर के पास ट्यूशन पढ़ने जाती थी। वो ट्यूशन सेंटर मेरे घर से खासा दूर था, ताहम मैं पैदल ही चली जाया करती थी। सेंटर में मेरे ग्रुप में कई लड़कियां और लड़के थे। उनमें से एक लड़का इमरान भी था। वो बहुत ज़हीन और स्मार्ट था, मगर कुछ दिनों से ही मैं महसूस कर रही थी कि वो मेरा पीछा कर रहा था, जिस पर मुझे बहुत गुस्सा भी आता था। वो छुट्टी के बाद तमाम रास्ते मेरे पीछे पीछे चलता। जब मैं अपने घर में दाखिल होती तो वो वापस चला जाता। उसकी उस हरकत से मेरी तो जान निकल जाती थी कि कहीं मेरे माँ बाप ना देख लें, वो क्या समझेंगे कि मैं क्या कर रही हूँ। एक दिन उसने रास्ते में मौका देखकर मुझे अपना सेल नंबर दिया। मैंने उस वजह से ले लिया कि मैं सबके सामने तो उसको कुछ बोल नहीं सकती थी, तो क्यों ना फ़ोन पर ही उसे जलील किया जाए। जब मैंने अपना गुस्सा उतारने के लिए फ़ोन किया तो बात ही दूसरी निकली। इमरान बोला, आप अकेली इतनी दूर पैदल अपने घर जाती हैं और जहाँ से आप गुजर कर जाती हैं वहाँ सन्नाटा ही सन्नाटा होता है, इसलिए मैं आपको घर तक छोड़ देता हूँ। मगर आप मेरी इतनी फिक्र क्यों करते हैं? मैं खुद जा सकती हूँ, मुझे कुछ नहीं होगा। क्या आपको अंदाज़ा है कि आपकी इस हरकत से मैं बदनाम हो सकती हूँ? दरअसल बात ये भी है कि मैं आपको बहुत पसंद करता हूँ, आपकी फिक्र है मुझे, तो मैं क्या करूँ, दिल के हाथों में बहुत मजबूर हूँ। इमरान ने बेधड़क इतनी बड़ी बात कह दी थी और मैं तो गुंग होकर रह गई थी। चुनाचे मैंने फ़ोन रखना ही मुनासिब समझा। फिर कई दिन तक वो मेरे पीछे ना आया तो मैं बेचैन हो गई। पता नहीं वो इमरान की बातों का असर था या उस वक्त मेरी उम्र ही ऐसी थी कि चाहे जाने की तमन्ना शिद्दत से जागती है। मेरी बेचैनी रोज़ बरोज़ बढ़ती गई। मेरे एहसासात अजीब से थे। पता नहीं मुझे क्या हो गया था। शायद मैं भी उसे पसंद करने लगी थी और फिर उस बेकरारी के बायस मैंने उसे फ़ोन कर लिया। बस फिर क्या था, बातों का तो सिलसिला ही चल पड़ा। हम रोज़ मखसूस वक्त में बातें करते। इमरान बातों के फ़न में माहिर था। मैं उसकी बातों के सहर में खो जाती और एक नई जहां में चली जाती। दिन गुजरते गए और हमने इंटर का इम्तिहान दे दिया। जब मैं इम्तिहान के रिज़ल्ट का इंतज़ार कर रही थी कि एक रोज़ अम्मी ने कहा, बेटी आज कुछ लोग तुम्हें देखने आ रहे हैं, ज़रा तैयार रहना। मैं तो हैरत से अम्मी को देखने लगी, जैसे उन्होंने खिलाफ़े तवक्का कोई बात कर दी हो। मगर अम्मी मेरी पढ़ाई का क्या होगा, अभी तो सिर्फ इंटर ही किया है। मैंने हल्का सा एहतजाज किया। पर बेटी हम उन माँ बाप में से नहीं जो अपनी लड़कियों को पढ़ाई के चक्कर में बूढ़ा कर देते हैं। पढ़ाई बाद में भी हो सकती है, मगर अच्छा रिश्ता बार बार नहीं आता। अम्मी की बात पर मैं क्या बोलती, खामोश हो गई। शाम को मेहमान आ गए। लड़का भी अपने माँ बाप के साथ आया था, साथ में लड़के की बहन भी थी। अम्मी ने मुझे इशारे से चाय लाने के लिए कहा। मैं चाय और कुछ खाने का सामान उन मेहमानों के सामने ले गई। सबने मेरी चाय की तारीफ भी की, मगर ज्यादा देर तक मैं ना बैठी। मैं उठकर अपने कमरे में आ गई। कमरे में आकर मैंने इमरान को फ़ोन मिलाया और सारी सूरत हाल से उसको आगाह किया। उसने कहा, हमें कहीं बैठकर बात करनी चाहिए, इस तरह फ़ोन पर बात करना मुनासिब नहीं। बात ठीक थी। अगले रोज़ मुझे पता चला कि उन लोगों ने मुझे पसंद कर लिया है जो मेरे घर रिश्ता लेकर आए थे, और मेरे वालिदैन को भी उस रिश्ते पर कोई एतराज़ न था। हालात ऐसे पैदा हो गए कि मुझे इमरान से फ़ौरन मिलना पड़ा। हम दोनों एक मुकामी पार्क में मिले। मैं तो बस रोए ही जा रही थी। कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या करूं। इमरान बोला, देखो नादिया, मुझे अभी डॉक्टर बनना है, पढ़ाई करनी है। मैं अपने माँ बाप का अकलौता बेटा हूँ। मैं भी तुमसे शादी करना चाहता हूँ, मगर खाली पेट तो मोहब्बत अच्छी नहीं लगती ना। तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी मुझसे कभी नहीं करेंगे। कौन से माँ बाप होंगे जो लड़के के डॉक्टर बनने का इंतज़ार करेंगे, और फिर मैं मज़ीद पढ़ाई के लिए तो बाहर भी जाऊँगा, तो तुम क्या मेरा इंतज़ार कर लोगी? और अचानक भागकर शादी करने के मैं तो बहुत खिलाफ हूँ। लिहाजा तुम्हारे माँ बाप जो कह रहे हैं तुम मान जाओ। वैसे भी मोहब्बत ऐसी शय होती है कि मिलाप शायद उसकी तकदीर में नहीं होता। इमरान की बातें तो मेरा होश उड़ाती जा रही थीं। उसके मुंह की निकली बातें सुनकर मुझे लगा मेरे अंदर कुछ टूट रहा है। इमरान ठीक ही कह रहा था।
تب میں نے حالات سے مجبور ہو کر عمران کو آخری سلام کیا اور اپنے ماں باپ کے فیصلے کے آگے سر تسلیم خم کر دیا۔ میری رخصتی بڑی دھوم دھام سے ہوئی کیونکہ میں اپنے والدین کی اکلوتی اولاد تھی، اس وجہ سے دونوں ماں باپ نے اپنے ارمان پورے کیے۔ دوسری طرف میرے شوہر بھی اپنے والدین کے اکلوتے بیٹے تھے، لہٰذا دونوں گھرانوں نے اس شادی میں خوب ارمان نکالے۔ یوں میری نئی زندگی کا آغاز ہو گیا۔ میرے شوہر بہت خیال رکھنے والے تھے، ان کی فیملی بھی بہت اچھی تھی۔ ابھی میری شادی کو مہینہ ہی ہوا تھا کہ میں نے آگے پڑھنے کی اپنے شوہر سے فرمائش کر ڈالی۔ میری خواہش پر میرے سسرال والوں کو کوئی اعتراض نہیں تھا، بلکہ میرے شوہر تو میرے فیصلے سے بہت خوش ہوئے۔ وہ کشادہ ذہن کے مالک تھے۔ اس طرح میں نے BSc کے لیے ایک مشہور کالج میں داخلہ لے لیا۔ میرے شوہر نے میرے داخلے کے لیے بہت تگ و دو کی تھی، یہاں تک کہ جب کلاسز شروع ہوئیں تو وہ مجھے خود کالج چھوڑنے اور لینے بھی آتے، لیکن مجھے یہ اچھا نہیں لگتا تھا کہ میرے لیے وہ اتنی تکلیف اٹھائیں۔ ایک دن میں نے ان سے کہا، آپ کو اپنا کاروبار بھی دیکھنا ہوتا ہے، آپ میرے لیے اتنی تکلیف کیوں اٹھاتے ہیں؟ اسی محلے میں ایک لڑکی بھی کالج جاتی ہے، کیوں نہ میں اسی کے ساتھ آیا جایا کروں؟ آپ فکر مت کریں میری۔ تو پھر میرے شوہر مان گئے۔ اس طرح میں مذکورہ لڑکی کے ساتھ روز کالج آنے جانے لگی۔ 1 سال گزر گیا۔ ایک روز اچانک میرے سیل فون پر عمران کا نمبر چمکنے لگا۔ نمبر دیکھ کر تو میں بہت پریشان ہو گئی کہ عمران نے مجھے کیوں کال کی ہے۔ ہم نے تو کبھی نہ بات کرنے کا فیصلہ کیا تھا، پھر اب عمران اپنا وعدہ کیوں توڑ رہا ہے؟ میں نے فون اٹھایا۔ کیا ہوا عمران، فون کیوں کیا؟ خیریت تو ہے نا؟ تمہاری بہت یاد آ رہی تھی جان، مجھ سے رہا نہ گیا تو فون کر لیا۔ تمہاری آواز سن کر دل خوش ہو گیا ہے، عمران نے رو دینے والے انداز میں کہا۔ عمران، میری شادی ہو چکی ہے، اب اس طرح فون پر بات کرنا بالکل مناسب نہیں۔ میں جانتا ہوں، مگر کیا کروں، دل کے ہاتھوں مجبور ہوں۔ تمہاری آواز سننے کے لیے ترس گیا تھا، کوئی لمحہ ایسا نہ گزرا جب تمہیں یاد نہ کیا ہو۔ اس کی آواز رندھی ہوئی تھی جیسے رو پڑے گا۔ اچھا میں فون رکھتی ہوں، کوئی آ رہا ہے۔ میں نے فون بند کر دیا۔ اسی وقت میرے شوہر کمرے میں داخل ہوئے۔ میرے کئی دن اسی سوچ میں گزر گئے کہ عمران نے مجھے 1 سال کے بعد فون کیوں کیا۔ 1 ہفتے کے بعد عمران نے مجھے پھر دوبارہ فون کیا۔ اس بار اس نے مجھ سے ملنے کو کہا۔ میں نے پہلے تو انکار کیا، مگر اس کے اصرار پر میں راضی ہو گئی۔ اس روز کالج کے اوقات میں ایک ریسٹورانٹ میں ہماری ملاقات ہوئی۔ میں عمران سے ملنے تو آ گئی تھی، مگر میرا کلیجہ منہ کو آ رہا تھا، کیونکہ اب میں شادی شدہ تھی۔ اگر کوئی دیکھ لیتا تو غضب ہو جاتا۔ دل بہت گھبرا رہا تھا، مگر جانے عمران کی باتوں میں ایسا کیا تھا کہ میں اس سے ملنے چلی آئی تھی۔ نادیہ، میں جانتا ہوں کہ اب تمہاری شادی ہو گئی ہے، مگر ایک سچ یہ بھی ہے کہ میں تمہیں بھلا نہ سکا۔ تم میری نظر سے دور سہی، لیکن دل سے قریب ہو۔ پتہ نہیں میں اتنا خود غرض کیسے ہو گیا تھا۔ میں نے صرف اپنی ذات کے بارے میں اس وقت سوچا اور تمہاری محبت کو نظر انداز کر دیا تھا، جس کی سزا مجھے مل رہی ہے۔ میرے والد کو اچانک دل کا دورہ پڑ گیا اور وہ انتقال کر گئے۔ ہمارے مالی حالات خراب ہو گئے۔ میں نے ٹیوشن پڑھا کر اپنا تعلیمی سلسلہ جاری تو رکھا ہوا ہے، مگر ڈاکٹر بننے کا خواب ٹوٹ گیا۔ جس وجہ سے میں نے تمہیں شادی کہیں اور کرنے کو کہا تھا، وہ تو وجہ ہی ختم ہو گئی۔ میں اندر سے ٹوٹ گیا ہوں اب، مگر تمہاری یاد دل میں بسی ہوئی ہے۔ نادیہ، تم نے میرے کہنے پر ہی تو شادی کی تھی، پلیز میری خاطر واپس آ جاؤ۔ وہ بندھن کس کام کا جو زبردستی کا ہو؟ اور تمہارا یہاں آنا اس بات کا ثبوت ہے کہ تم بھی آج تک مجھ سے محبت کرتی ہو۔ میں عمران کی باتیں سنتی رہی، تاہم بولی کچھ نہیں۔ اس کی باتوں سے مجھے گھبراہٹ ہونے لگی تو میں وہاں سے اٹھ گئی۔ میں تمہارے جواب کا انتظار کروں گا نادیہ، اس نے کہا، اور پھر میں گھر آ گئی۔ سارا دن عمران کی باتوں پر میں غور کرتی رہی۔ مجھ سے کھانا بھی نہ کھایا گیا۔ اس بارے میں جتنا سوچتی اتنا ہی الجھتی۔ میرا سر درد کرنے لگا اور شام تک مجھے بخار چڑھ گیا، پورا بدن جلنے لگا۔ میرے شوہر آئے تو وہ گھبرا گئے۔ انہوں نے فوراً ڈاکٹر کو بلوایا۔ ڈاکٹر نے چیک اپ کیا اور دوائیاں لکھیں۔ میں نے دوائی لی اور سو گئی۔ اگلے روز عمران کا فون آیا۔ گھبراتے ہوئے میں نے فون اٹھایا۔ ہاں نادیہ، تم نے کیا سوچا؟ تم جلد سے جلد طلاق لو اور میرے پاس آ جاؤ۔ عمران، میری طبیعت خراب ہے، بہت تیز بخار ہے، میں نے آہستگی سے کہا، مگر عمران میری بات کو نظر انداز کر کے اپنی ہی کہہ رہا تھا۔ اچانک لائن کٹ گئی۔ 3 روز تک مجھے بخار چڑھتا اترتا رہا۔ مجھے ملیریا ہو گیا تھا۔ اسی دوران میرے شوہر نے میرا بہت خیال رکھا، مجھے خود دوائی دیتے، میرے لیے دودھ لے کر آتے، میری ہر طرح خدمت کی۔ 1 ہفتے میں صحت یاب ہو گئی۔ 1 ہفتے میں مجھ پر واضح ہو گیا تھا کہ میرے شوہر کتنے اچھے ہیں، اعلیٰ ظرف اور بلند اخلاق کے انسان ہیں۔ 10 دن بعد عمران کا پھر فون آیا۔ اس نے وہی باتیں شروع کر دیں کہ میرے پاس کب آؤ گی، تم طلاق کب لوگی، اب یہ جدائی کے دن کاٹے نہیں کٹتے۔
میں نے صرف اتنا کہا کہ عمران میں تم سے ملنا چاہتی ہوں۔ عمران تو خوش ہو گیا اور ہم دونوں نے ملنے کی ایک جگہ طے کر لی۔ اگلے روز عمران اور میں ایک پارک میں ملے۔ عمران مجھے دیکھ کر مسکرانے لگا۔ عمران آج میں بولوں گی اور تم سنو گے۔ یہ سچ ہے کہ میں نے تمہارے کہنے پر شادی کی تھی۔ اس وقت جب میں تم سے شادی کرنا چاہتی تھی تم نے میرا ساتھ نہیں دیا۔ تمہیں صرف کیریئر عزیز تھا اور اب تمہارے حالات خراب ہو گئے ہیں تو تمہیں میری محبت کی ضرورت ہے۔ عمران تم ایک انتہائی خود غرض انسان ہو جو صرف اپنے بارے میں سوچتا ہے، اور خود غرض انسان کسی سے محبت نہیں کر سکتا۔ جب تمہارے برعکس میرے شوہر نے میرا خوب خیال رکھا، انہوں نے میری خواہش کو پورا کیا، میری طبیعت خراب ہونے پر دل و جان سے میری خدمت کی۔ تم نے میرے لیے کیا کیا؟ عمران آج کے بعد مجھے فون کرنے کی کوشش نہ کرنا اور نہ ہی کہیں مجھے ملنے کا کہنا۔ میں اپنے شوہر کے ساتھ بہت خوش ہوں اور وہی میری زندگی کے سچے ساتھی ہیں۔ عمران تو مجھے حیرت سے دیکھتا رہ گیا، اس کے پاس بولنے کو کچھ نہ تھا۔ پھر میں نے عمران کو ہمیشہ کے لیے اپنے دل و دماغ سے نکال دیا۔ آج میں اپنے شوہر اور 2 بیٹوں کے ساتھ خوشگوار ازدواجی زندگی گزار رہی ہوں۔ میری ان تمام نادان اور کچے ذہن کی لڑکیوں سے التجا ہے کہ وہ ان خود غرض لڑکوں کے چکروں میں مت پڑیں جو آپ کا ذہن اور وقت دونوں برباد کر دیتے ہیں۔ آپ کی قسمت میں قدرت نے جو لکھا ہوتا ہے وہی آپ کے لیے سب سے بہتر ہوتا ہے۔